اچھا اس میں آپ نے شیعہ کتابوں کو بھی کھنگالا ہوگا لازمان اس تحقیق کے دوران جی میں نے تاریخ یاکوبی کو دیکھا ہے مطلب اس کے اوپر ان پر زیادہ یہ ہے کہ وہ انہوں نے اہل تشہیوں کے نظریے کو زیادہ پیش کیا ہے باقی کتابیں بھی دیکھی ہیں بہت ساری کتابوں کا مطالعہ کیا ہے تو اگر آپ پوچھیں گے تو بتائیں گے ہم آپ کو نہیں جیسے بات میں جو اس ناشریوں کا خاص طور پر بارہ پہ نام متعین کیا تھا آپ کے ہاں بھی ایک حدیث ہے کہ میرے بعد بارہ خلفہ ہوں گے بارہ اس کی سنت کی اپنی توجہ آپ لوگوں کی اپنی ہے شیعوں کی اپنی لیکن اس پہ کوئی نام وغیرہ نہیں ہے لیکن جو شیعوں کے پاس حادث ہم دیکھتے تو اس کے اندر باقاعدہ ان کے نام کے ساتھ اور ان کا پورا شجرہ بیان کیا گیا ہے نا تو پھر آپ کیا سمجھتے کہ یہ حدیثیں پھر بات میں بنائی گئی ہے ذائق سی بات ہے اگر ایسا نہیں ہے تو جی ہاں بات میں بنائی گئی ہیں بنیادی تاریخوں میں ان کا کہیں ذکر نہیں ہے یعنی جو اولین مورخین تھے وہ ان سے ناواقف ہیں تو اب بعد والوں نے جو کچھ کیا وہ میرے دائرہ کار میں آتا ہی نہیں تھا میں بنیادی تاریخ کتابوں میں گیا اور وہاں سے چیزیں اٹھا کے لے رہے اب بعد والوں نے کیا کیا یہ الگ ایک تحقیق کا موضوع ہے اس میں پھر توجیحات وغیرہ ہے وہاں سے صحیح. میں تو بنیادی تاریخ میں گیا ہوں اور چیزیں اٹھا کے لے کے سامنے رکھ دی ہیں اور بتایا کہ اس کے علاوہ تاریخ میں دوسرا نظر موجود نہیں ہے صحیح حضرت پر میں آپ سے سمجھنا چاہوں گا کہ شیعوں کے ہاں جو مثال کے خم والی روایت ہے جس کے اندر من کنت مولا ہے یا ایک جگہ حضور نے فرمایا کہ انت ان تم منزلتی ہارون موسیٰ یا آپ نے فرمایا کہ تارکم فی مسقلین اور اس قسم کی اور کچھ احادیث ہیں جن کے اندر شیاؤں کا یقین سب کے اندر تو یہ بتایا گیا تھا وہ سنی مسادر سے لے کر یہ اپنے ہاتھ ان کے پاس بالکل وضاحت سراحت الفاظ میں سے مل جاتی تو آپ حدیث کو بالکل اہمیت نہیں دیتے یا آپ ان کی توجیہ کچھ اور کرتے ہیں جو سنیوں کی توجیہ وہی کرتے ہیں نہیں میں نے ان کو نہ تو سنیوں کی توجیہ میں لیا ہے نہ کی توجیہ میں لیا ہے میں نے فضائل کے اوپر اپنا الگ ایک نقطہ نظر ہے وہ پیش کیا ہے اپنی کتاب کے اندر ہی میں نے بتایا ہے کہ جو دینی فضائل ہوتے ہیں وہ سیاسی وجاہت کی بنیاد نہیں بنتے جو دینی, جو دینی فضائل ہیں وہ شاباشی کی نوعیت کی چیزیں ہوتی ہیں جو وقتی نوعیت کی ہوتی ہیں اگر آپ نے اچھا کام کیا آپ کو شاباشی مل گئی اگر اس کے بعد آپ برا کام کریں گے تو آپ سے ناراضی بھی ہو سکتی یا وہ فطری محبت کی علامات ہوتی ہیں تو شاباشی کی نویت کی چیزیں ہیں فطری محبت کی کوئی کوئی بات ہے اس سے کوئی سیاسی وجاہت یا سیاسی قد کاٹ بڑھنے کی کوئی وجہ نہیں بنتی تو فضائل الگ چیز ہیں اور سیاست میں آپ کا قد بڑھنا آپ کو اس کا حقدار سمجھنا اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا تو یہ جو من کن تو مولا مولا وہاں پر حکمران کے معنی میں نہیں لیں گے آپ دیکھیے اس کا جو پورا ڈاکٹرائن ہے وہ جو پورا پس منظر ہے اس واقعے کا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع سے واپس آ رہے ہیں تو اگر آپ نے اپنے کسی وسیع کا اپنے جانشین کا اعلان کرنا تھا تو اس کا موقع تو حجت الوداع تھا وہاں سے آپ واپس آ رہے ہیں ودیر خن کے موقع کی جگہ پر آپ پہنچتے ہیں وہاں حضرت علی کے بارے میں کچھ لوگ شکایات لے کے آتے ہیں کہ یمن سے آتے ہوئے انہوں نے وہ جو حضرت علی جو تھے ان کو بھیجا گیا تھا جزیہ کا مال اکٹھا کرنے کے لیے وہ وہاں سے آ گئے اجلت میں آ گئے اور پہلے پہنچ گئے جو بعد والے صاحب جن کو نگران چھوڑ کے آئے تھے وہ آئے اور انہوں نے وہ آپ کو سارا واقعہ پتہ ہوگا وہ آئے ہیں اور انہوں نے وہ دیکھا تو وہ چادریں وغیرہ لوگوں نے مال غنیمت سے لے کے پہلے سے پہنی ہوئی تھیں کافلہ والوں نے تو حضرت علی کو برا لگا اور انہوں نے چادریں واپس دل جمع کروا دی مال غنیمت کی وہاں پر کوئی شکایت پیدا ہو گئی کہ یہ بڑے سخت آدمی ہے تو پھر وہ حضور کے پاس آئے شکایت لگائی حضور نے پھر اس موقع پہ کہا کہ من کن تم مغلا ہو مولا مغلا ہو کہ جو مجھ کو مولا سمجھتا ہے وہ علی کو بھی اپنا مولا سمجھے اس کے جو ہے وہ توجیہ بڑی سمپل سی ہے وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا یہ فرمایا ہے کہ میں نے جس اس کو اپائنٹ کر کے بھیجا تھا میں نے اس کو وہ ہے نا حضور کی حدیث کہ جس نے اللہ کی میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اور جس نے میرے امیر کی اطاعت کی اور اس نے میری اطاعت کی تو یہ اس نقطہ نظر میں آپ نے فرمایا تھا کہ دیکھیے کہ اگر کس رسول اللہ نے اپنے جانشین کا اعلان کرنا ہوتا تو اس کے لیے کسی موقع پیدا ہونے کا انتظار کرنے کی کیا ضرورت تھی اور پھر دوسری بات یہ کہ یہ کیا بات ہے کہ آپ ایک دفعہ یہ اعلان کر کے پھر خاموش ہو جائیں ولی عہدی جب لوگ ولی عہد مقرر کرتے ہیں بادشاہ لوگ حکمران لوگ ولی عہد مقرر کرتے ہیں اس میں کوئی ابہام ہوتا ہے وہ تو ایک ایک آدمی اس کو منوایا جاتا ہے کہ میرے بعد یہ ولی ہوگا میرا ولی عہد یہ ہے میرے بعد خلیفہ یا میرا جانشین یہ ہوگا اس کی بیعت کرو اس کو سمجھو ہر آدمی کو ہر آدمی کو معلوم ہوتا اب جیسی رسول اللہ دنیا سے تشریف لے گئے ہیں اور صحابہ مل کے بیٹھے ہیں کسی نے حضرت علی کا ذکر ہی نہیں کیا یعنی کہ پوری کی پوری کمیونٹی اس بات سے ناواقف تھی کہ حضور تو فیصلہ کر کے جا چکے ہیں پھر ہم کیا فیصلہ کرنے بیٹھے ہیں تو یہ ساری باتیں بتاتی ہیں کہ لوگوں کو اس بات کا کوئی علم نہیں تھا اور نہ حضرت علی نے کسی بھی موقع پر اس کو پیش کیا کہ میں, میں میرا فیصلہ تو ہوا ہوا ہے صاحب اس کے اندر دو چیزیں ایک تو یہ جو آپ نے اور دوسرے لوگ بھی یہ کہتے ہیں کہ حضور نے حج کے موقع پہ جہاں پر پوری مسلمان کمیونٹی وہاں اعلانی کیا غدیر پہ آ کے تو اس پہ تو شیعوں کا تو واضح موقف ہے نا کہ, بل لے کہ, میرا بے کہ آیت بات نے نازل ہوئی جب وہاں تشریف لا رہے تھے تو اس آیت کے شاعر نزول میں وہ سنی تفسیروں میں بھی اسی قسم کی کوئی روایت ہوگی وہ تو آپ بتائیں گے اور دوسرا کیا حضرت علی کے دور یعنی جب خلی خلافت کا یہ نظام ہوا تو وہاں پر بیوی بی فاطمہ یا جن کو ہم اہل بیت کے دوسرے افراد کہتے ہیں حضرت مقداد ہے سلمان ہے اس قسم کے کچھ اصحاب تھے کیا ان کا بھی ایسا کوئی موقف نہیں تھا کہ بھائی اس پہ تو حضور نے بتایا وہ حضرت علی خلیفہ ہیں ایسا کسی نے نہیں بیان کیا نہیں ایسا کسی نے بیان نہیں کیا بنو حاشم کے ہاں کچھ لوگ اکٹھے ہو گئے تھے جب یہ پہلے خلیف... پہلے خلیفہ کی بابت بیس مبیسہ ہو رہا تھا کہ کون خلیفہ بنے اس وقت بنو حاشم کے ہاں لوگ اکٹھے ہو گئے تھے حضرت زبیر بھی وہاں پہ تھے ابو سفیان بھی وہاں پہ تھے اور دوسرے لوگ بھی تھے جو حضرت علی کو خلیفہ دیکھنا چاہتے تھے لیکن وہ بھی اس حدیث کو اس حدر خم کی بات کو بیان نہیں کر رہے تھے اچھا دیکھیے پتہ مسئلہ کیا ہے مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب اہل علم اس قسم کے معاملات کے اندر بحث کرنے پڑتے ہیں تو وہ علمی انداز اختیار کرتے ہیں علمی جو انداز ہوتا ہے جو فقہی انداز ہوتا ہے وہ استمبا کا انداز ہوتا ہے اس میں وہ کیا کرتے ہیں کہ ایک لفظ لیتے ہیں ایک جملہ لیتے ہیں اس میں قیاسات کے گھوڑے دوڑاتے ہیں دلائل مقدمہ مقدمات بناتے ہیں منطقی قضایہ ملاتے ہیں اور پھر نتیجہ نکالتے ہیں یہ چیزیں احکامات کے اندر علمی مسائل کے اندر چلتی ہیں ہمارے ہاں یہ بالکل غلط طریقہ اختیار کیا گیا کہ اس قسم کے سیاسی معاملات میں بھی فقہی اور علمی منہج اختیار کر کے حضرت علی کی یا دوسرے لوگوں کی خلافت کا استدلال کیا گیا اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی یہ ایک سیاسی مسئلہ تھا اس کو حل کرنے کے سیاسی انداز ہوتے ہیں یعنی یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ لفظی بحث لے کے آ جائیں کہ مولا کتنے مطلب ہوتے ہیں فلاں یہ ہوتا ہے اور پھر آپ ایک نتیجہ نکالیں یہ علمی اور فقہی جو منہج ہے وہ سیاسی معاملات میں نہیں اپنانا چاہیے تھا یہ غلطی ہے ہمارے ہاں بہت بڑی اسی طریقے سے نہ صرف یہ بلکہ حضرت ابو بکر حضرت عمر ان سب کے لیے علمی استدلالات قائم کیے گئے ہیں نصوص سے ان سب کی خلافت کے استدلال قائم کیے گئے ہیں ہی مجھے بتائیے کہ صحابہ نے جب حضرت ابو بکر کو عمر کو عثمان کو خلیفہ منتخب کیا ان میں سے کس نے کسی نص سے استدلال کیا تھا کسی نے کسی نص سے استدلال نہیں کیا ہم کیوں ایک ایسی بحث کرتے ہیں ایک استدلال شاید کہیں ہوا تھا یا نہیں میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ استدلال انتخاب خلافت کے وقت کوئی بھی نہیں کسی نے بھی نہیں کیا اچھا کسی نے نہیں کیا ٹھیک ٹھیک یہ تو پیش کیا جاتا بعد میں وہ پھر جسٹیفیکیشن کرتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ دیکھیں اس وجہ سے بھی تو ان کا درجہ بنتا تھا اس وجہ سے بھی لیکن جب انتخاب ہو رہا تھا کوئی اٹھ کے یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی نس اس کے بارے میں یوں آتی ہے اس لیے استدلال کر لو اس سے ان کا انتخاب کر لو صحیح تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ سیاسی معاملات میں کبھی بھی اب ہوتا ہے کیونکہ ہماری عادت ہے علمی جو اہل علم ہوتے ہیں نا وہ تاریخ کے معاملے میں سب سے زیادہ نا بلد ہوتے وہ اپنا علمی مزاج اپنا علمی ذہن اپنا فقہی ذہن استمباتی ذہن لے کر وہ تاریخ میں جاتے ہیں اور وہاں سے بھی منطقی اور استدلالی انداز میں ساری چیزیں دیکھتے رہتے ہیں اس وجہ سے کبھی کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتے تو جو حقائق ہوتے ہیں جو زمینی حقائق ہوتے ہیں سیاسی حقائق سیاسی حرکیات ان کو مد نظر رکھ کر سیاسی معاملات کو دیکھا جاتا ہے یہ ہے اصل بات یو بہت شکریہ سر ڈاکٹر صاحب اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے بیچ میں بھی یہ بات کی تھی کہ تاریخ کو پڑھنے کے لیے ہمارے ہاں تو لوگوں نے مطلب معروضی اصول اور غیر جانبدار ہو کر پڑھنے یا اس سے نتائج نکالنے کے لیے ہم نے پھر قبارانہ آنکھ سے ہی چیزوں کو وہ کیا یعنی شیعہ ہے تو وہ شیعت کی آنکھ سے اور سنی ہے تو وہ معتزلی ہے تو اس نے ایسا کیا تو اب اس میں جیسے ہم مسلمانوں میں گزشتہ صدی میں یا اسی صدی میں ہم دیکھتے ہیں جو خاص طور پر ہمارے پاکستان میں محمود عباسی اور اس طرح کے کچھ لوگ اٹھے نا جنہوں نے بالکل ہی یعنی جو شیعہ سنیوں میں ایک کچھ چیزوں پہ اتفاق ہی تھا یزید بنتہائی بد کردار پلیت اور یا جب بھی نام سنی بھی نام لیتے تو, تو یزید پلیت اعلیٰ حضرت اور ان سب کے ہاں یہ چیز مل جاتی تو کیا یہ ان کا طریقہ آپ کو زیادہ منہار جو ہے محمود عباسی یا اس نو کے لوگوں کا باقیوں سے آپ کو بہتر لگتا ہے آپ دیکھیں جی کہ یہ ان کے اوپر تو ایسے الزام لگ گیا آپ ابن کثیر کو دیکھ لیں اس نے جو ترجمہ یزید لکھا ہے ابن کثیر نے اس میں آپ دیکھ لیں اس نے دونوں طرح کی باتیں لکھیں یعنی اس کے اندر جو اچھائیاں تھیں جو اچھی باتیں تھیں جو لوگوں کا اس پہ اتفاق تھا جو اس کا حلم تھا وہ سارا کچھ بھی لکھا ہے اور اس کے بارے میں جو بری باتیں تھیں وہ بھی ساری لکھی ہیں صحیح تو تاریخ میں یہ سارا مواد موجود ہوتا ہے لیکن ہوتا کیا ہے کہ چونکہ ایک مظلومانہ واقعہ پیش آ گیا تھا کربلا کا اس سے جو مظلومیت کا تاثر بہت بڑا تاثر پیدا ہوا اور ہونا بھی چاہیے تھا اس کو اہل تشریوں نے خاص طور پر جو رنگ دیا جو اس کو ہر ہر سا ہر سال جو اس کی یاد منائی اس نے نا ازہان کے اوپر مظلومیت ایک تو مظلومت حقیقی تھی وہ تو ہے ہی ہے کہ وہ بڑے شدید طریقے سے شہید کیے گئے لیکن اس کو جس طریقے سے کیا کہتے ہیں نا ہر سال منایا گیا تاثر قائم کیا گیا اس سے ازہان جو ہیں وہ دوسری چیزوں کی طرف سوچنے کی طرف مائل نہیں رہے محمود عباسی صاحب نے یا ان لوگوں نے کوئی آ, ایسی کام نہیں کیا آپ تاریخ میں جا کے دیکھیں قبری کو اٹھا کے دیکھیں اپنے کثیر کو دیکھیں آپ کو یاقوب یاقوبی ہی کو جا کے دیکھ لیں اس میں آپ کو ساری مثبت چیزیں بھی مل جاتی ہیں وہ مثبت چیزیں آپ سامنے رکھ دیتے ہیں تو لوگ برا بلا کہنا شروع کر دیتے ہیں مطلب یہ کوئی بہت بڑی ڈسکوری نہیں تھی جی, جی کہ جی آپ یزید کی مثبت باتوں کو پیش کریں جی. بہت بڑی ڈسکوری نہیں ہے یہ تاریخ میں ایسے لکھی پڑی ہے صحیح لیکن لوگ اس کو برا اتنا سمجھتے ہیں کہ اس کو اگنور کر, کر کے آگے نکل جاتے ہیں لیکن بھائی صحیح. جو اگر وہ کسی نے وہ مثبت چیزیں ہی آگے بیان کر دی ہیں تو اس میں ایسی کیا بری بات ہے حقیقت تو حقیقت ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہونا کہ امت کے اجتماعی ضمیر نے اس مظلومانہ شہادت کو اس قدر ان, ان کے دل اور دماغ پر اس کا اثر ہوا کہ اس میں جو یزید ہوتا ہے جو اچھی باتیں لکھی جائے سے یہ بات میں نے ڈاکٹر محسن صاحب سے بھی ایک دوست سے بھی پوچھی کہ وہ یزید کو اتنا جو خراب کر کے آپ پیش کرتے تو کیا اس کی اچھائیاں بھی تو بیان ہے نا یعنی محمود عباسی پہ کوئی الہام نہیں ہوا نہ اس طرح کے دوسرے لوگوں پر حیرت اور یہ انہوں نے کوئی اس طرح اللہ آل نہایا تو انہوں نے وہ بھی ہوتا ہے اس کے اندر اچھائیاں بھی لکھی ہوئی اب انہوں نے اپنے حساب سے ان اچھائیوں کو زیادہ شاید ہائی لائٹ کر کے پیش کیا تو پھر یہ جو سنیوں کے ہاں بھی ہمیشہ یہ رہا یزید ضد کے حوالے سے تو آپ یہ فرما رہے کہ یا میں یوں سمجھوں کہ اس مظلومانہ شہادت کی وجہ سے وہ چیز دب گئی یا وہ پس پردہ چلا یزید کی ایسا ہو سکتا ہے جی جی بالکل حقیقت ہے ایسا ہی دیکھیے اہل ہاں اہل سنت اس معاملے میں مکمل طور پر یعنی وہ میجورٹی ان کی اہل تشیع سے مکمل طور پر متاثر ہے ہمارے جو اہل سنت ہیں تاریخی طور پر اہل تشیوں کا بیانیاں ہی رکھتے ہیں हुم. یہ ایک حقیقت ہے وہ مکمل طور پر ان کا بیانیاں رکھتے ہیں اس میں بس وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی دوسروں کو زیادہ برا نہ کہو یا برا نہ کہو وقے لسان کرو لیکن جو نقطہ نظر ہے وہ مکمل طور پر اہل کو انہوں نے اختیار کیا ہے دیکھیے سیاست کے جو معاملات ہوتے ہیں ابھی آپ دیکھ لیں ہمارے ہاں جو سیاست چل رہی ہے اس میں کس طرح سے الزامات لگائے جاتے ہیں اپنے مخالفین پر ایک کو بتایا جاتا ہے یہ چور ہیں ڈاکو ہیں اور دوسرے کو کہا جاتا ہے کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے نہ چور ڈاکو والے کوئی ثبوت پیش کرتے ہیں کہ یہ چور ڈاکو ہیں نہ یہودی ایجنٹ کہنے والے بتاتے ہیں کہ انہیں کیسے پتہ چلا کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے اب دونوں پارٹی والے ایک دوسرے کے سیاسی لیڈروں کو یقین کیے بیٹھے ہیں کہ یہ جو ہے, ہے یہ کرپٹ یہ ہیں یہ چور ہیں اور وہ یہودی ایجنٹ ہے تو سیاست تو نام ہی الزام تراشی کا ہے تو یہی کام جو ہے وہ ماضی میں بھی ہوا ہے وہ اب یزید کے ہاتھوں ظاہر ہے کہ کربلا کا واقعہ بھی پیش آ گیا اس کے ہاتھوں سے مراد یہ ہے کہ اس کی دور حکومت میں پھر واقعہ ہررہ پیش آ گیا تو اب یہ ہے کہ اس کے خلاف پروپیگنڈا بھی بہت شدید ہوا تو وہ پروپیگنڈا سیاسی پروپیگنڈا ہے اور چونکہ کچھ واقعات بھی حقیقت میں ہوئے ہیں تو دونوں دونوں کا جو امپیکٹ ہے وہ اس کے فیس کو اور اس کے برائی کو ایسا پکا کر گیا کہ لوگوں نے اس میں کسی تحقیق کی ضرورت محسوس نہیں کی اب اس کے مقابلے میں آپ اگر دیکھیں صحابہ کا رد عمل تو کسی ایک صحابی نے بھی یزید کے فس کی کوئی بات نہیں کی کسی ایک نے بھی نہیں کی ان سب نے جو یزید کی بیعت کر لی تھی تو انہوں نے کسی نے بھی اس کی بیعت سے پیچھے نہیں ہٹے یعنی واقعہ ہرہ ہوا تب بھی نہیں ہٹے عبداللہ بن زبیر کھڑے ہوئے ان کا ساتھ نہیں دیا وہ جو صحابہ سی سینئر صحابہ موجود تھے وہ یزید کی بیعت پہ قائم رہے اور نہ ہی انہوں نے اس کے فس کی کوئی بات کی بلکہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ محمد ابن حنفیہ کی جو رائے تھی یزید کے بارے میں عبداللہ بن مطی اس کے پاس آئے اور اسے کہا کہ بھئی یزید آپ یزید کی بیعت کو توڑ دیں اور ہمارے ساتھ چلیں تو انہوں نے کہا کہ بھائی کیوں تو انہوں نے کہا جی یزید شراب پیتا ہے نماز چھوڑ دیتا ہے تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں میں نے تو اس میں ایسی کوئی چیز نہیں دیکھی میں اس کی کئی دفعہ گیا ہوں اس کے پاس رہا ہوں وہ تو نہ میں نے اسے شراب پیتے دیکھا نہ نماز چھوڑتے دیکھا وہ تو سنت کا پیرو ہے فقی مسائل پوچھتا ہے تو انہوں نے کہا کہ اس اس نے تو آپ کو دکھانے کے لیے یہ کیا تو انہوں نے کہا کہ اسے مجھ سے کیا غرض تھی مجھ سے اسے کیا امید ہے مجھ سے اسے کیا ڈر تھا کہ وہ مجھے دکھانے کے لیے یہ کرتا تو پھر حضرت محمد بن حنفیہ جوہست علی کے بیٹے ہیں انہوں نے کہا کہ بھائی مجھے بتاؤ کہ جب وہ شراب پی رہا تھا تم اس کے شریک محفل تھے تم نے اسے روکا اور اگر تم شریک محفل نہیں تھے تو کیا اس نے تمہیں خود بتایا تو اگر تمہیں خود اس نے بتایا تو تم نے اسے روکا اور اگر تم نے اسے نہیں دیکھا تو تم ایک بغیر علم کے گواہی کیسے دیتے ہو اور اللہ نے یہ منع کیا ہے کہ علم کے بغیر گواہی نہ دی جائے یہ ساری بات جو ہے وہ ابن مطی کے ساتھ محمد بن حنفیہ کی موجود ہے تو یہ بات یوں ہے کہ اس کے جو مخالفین تھے اس کے خلاف انہوں نے سیاسی پروپیگنڈا کیا تھا